اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی علامات میں یہ علامت بھی شامل ہے کہ بیوی کو ترجیح دی جائے گی ماں کے مقابلے میں، اور دوست کو ترجیح دی جائے گی باپ کے مقابلے میں۔ اللہ کی قسم، جوانی کے جوش میں آ کر بڑی غلطیاں ہم لوگ کر جاتے ہیں، اور شعوری طور پر اپنے آپ کو تھامنا اور روکنا پڑتا ہے کہ کہیں ماں باپ کے ساتھ زیادتی کا معاملہ نہ ہو جائے۔ میرے اور آپ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے ماں باپ تمہاری جنت بھی ہیں اور تمہارے ماں باپ تمہاری جہنم بھی ہیں، ان کی خدمت تمہیں جنت کی طرف لے جا سکتی ہے اور ان کی نافرمانی تمہیں جہنم کی طرف لے جا سکتی ہے۔